पुलिस कमिश्नर चंगेज के ऑफिस की खिड़की आज भी खुली थी, लेकिन उसके बावजूद फिजा में बासी सिगरेटों और सस्ते कॉलोन की महक कम न हो सकी थी। इस ऑफिस में इस वक्त कोई भी कुर्सी पर नहीं बैठा था। माहिर दाएं बाएं चक्कर काट रहा था, बार बार नफी में सर हिलाता, दांत से निचला लब काटता। चंगेज दीवार के साथ खड़ा बड़ी स्क्रीन पर पेंसिल से दायरे लगा रहा था। हाथ में पकड़ी लिस्ट से रुक रुक कर पढ़ते हुए वो एक एक दायरे का इजाफा करता गया। स्क्रीन पर शहर का नक्शा बना था। उसका मातहत ऑफिसर दूसरे कोने में मुअद्दब सा टैबलेट पकड़े खड़ा था। आखिरी दायरा लगाकर चंगेज ने दो उंगलियों से दीवार घेरी स्क्रीन को जूम किया, फिर पलटकर माहिर को देखा, जो उसी तरह दाएं बाएं बेचैनी से चल रहा था। क्या गारंटी है कि इन जगहों पर आलियान को देखा गया है? माहिर ने रुककर उसे देखा। अपने सोर्स का नाम नहीं बता सकता, लेकिन वसूख से कह सकता हूं कि इन जगहों पर वो अपने क्लाइंट से मिलता रहा है। चंगेज ने मातहत को आंख से इशारा किया। वो सर को अदब से खम दिए उल्टे कदमों बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद हुआ और फिजा में खामोशी और सिगरेट की महक बाकी रह गई तो चंगेज उसके सामने आया। पेंसिल रखकर अब वो जेब से एक ताज़ा पैकेट निकाल रहा था। मैंने ज़ियाद के बारे में भी पता करवाया था। पेंडोलम की तरह चक्कर काटते माहिर के कदम रुक गए। तेज़ी से मोड़कर उसे देखा। फिर इंटेलिजेंस कमेटी में काम करने वाले एक ऑफिसर ने इस बात की तस्दीक की है कि ज़ियाद वाकई उनके साथ काम कर रहा है। वो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है। कब, कहाँ और किस नौयत का काम ये वो नहीं बता सकता, लेकिन इससे ज़ियाद की कहानी की तस्दीक होती है। शायद वो वाकई बदल गया हो और अब अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त रास्ते पर लाने की कोशिश कर रहा हो। माहिर फरीद के चेहरे पर इस्तेहज़ाई मुस्कुराहट उभरी। वो नहीं बदल सकता, मगर खैर, कौन सा ऑफिसर है ये? है एक आफतनुमा ऑफिसर। चंगेज बात गोल करने के अंदाज में पलट गया। आफत अलाउद्दीन है ना? मैं उसे जानता हूँ। उसका बेटा मेरे जिम में जाता है। वो समझ के सर झटकता स्क्रीन की तरफ चलता आया। करीब आने पर स्क्रीन की नीली रोशनी उसके चेहरे और शर्ट पे पड़ने लगी। तुम्हें वाकई यकीन है कि आलियान इन जगहों पर तुम्हारे सोर्स से मिलता रहा है? चंगेज उसके कंधे के साथ खड़ा सिगरेट सुलगा रहा था। नीली रोशनी माहिर की सफ़ेद शर्ट को नीला और चंगेज की स्याह वेस्ट को सुरमई दिखा रही थी। अगर वो वाकई इन जगहों पर अपने क्लाइंट से मिलता है तो नोट करो। चंगेज ने बाजू लंबा करके स्क्रीन पर नादीदा दायरा खींचा। ये तमाम जगहें 5 किलोमीटर के रेडियस में आती हैं, एक दायरे की सूरत में। मैं भी यही देख रहा हूँ। वो अपने क्लाइंट से सिर्फ इसी इलाके में मिलता है, मगर क्यों? क्या वो क्लाइंट इसी इलाके में रहता है? शायद आलियान उसकी आसानी चाहता हो। नहीं, मेरा सोर्स यहाँ से बहुत दूर रहता है। इंटरेस्टिंग। यानी हमारा जादूगर अपनी आसानी के लिए इस इलाके का इंतखाब करता है। शायद वो यहीं रहता है और उसके पास कार नहीं है। माहिर स्क्रीन को देखकर बुड़बुड़ाया। ये तमाम जगह एक दूसरे से 5 से 10 मिनट की ड्राइव पर है और वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करता है। एक बस में बैठता है और अगली से उतर जाता है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट से वो शहर के दूसरे किनारे पर भी जा सकता है। माहिर, उससे अपने रिहायशी इलाके में ही क्लाइंट को बुलाने की क्या ज़रूरत है? और यहीं आकर उसका जहन फंस गया था। वो कुछ देर सोचती नज़रों से स्क्रीन को देखे गया। क्योंकि उसे वापस जाने की जल्दी होती है। फिर वो चौंका। यानी वो इस इलाके में नहीं रहता। वो यहाँ वो यहाँ काम करता है। वो यहाँ काम करता है। चंगेज जोश से बोला। माहिर के चेहरे पे पहली दफ़ा मुस्कुराहट उभरी। इसकी कोई डे जॉब है, अपना कवर कायम रखने के लिए। इतने बड़े जादूगर को जॉब की क्या ज़रूरत? आजकल ऐसे जादूगर उमूमन प्लेन साइट में छुपे हुए होते हैं, ऐसे कि कोई उन पर शक न कर सके। वो यकीनन कहीं जॉब करता है, मगर सवाल ये है कि कहाँ। चंगेज ने स्क्रीन को उंगलियों की चुटकी से जूम किया। उस दायरे के वस्त में एक इमारत का नाम वाज़ेह दिखाई दे रहा था। ये एक कोवर्किंग स्पेस है जो इस इलाके के बिल्कुल वस्त में है, और ये तमाम जगहें जहां वो क्लाइंट से मिलता रहा है इस कोवर्किंग स्पेस से 10 मिनट की वॉक पे हैं। वो यकीनन यहाँ काम करता है, इस कोवर्किंग स्पेस में। कोवर्किंग स्पेस में उमूमन फ्रीलांसर्स काम करते हैं चंगेज, अपने स्टार्टअप रन करने के लिए। यानी अगर वो अपने लिए काम करता है तो उसे वापस पहुंचने की जल्दी क्यों है? माहिर ने नफी में सर हिलाया। वो किसी और के लिए जॉब करता है। अगर मैं ऐसा जादूगर होता तो ऐसी जगह का इंतखाब करता जो खामोश हो, पुरसकून हो, जहाँ रोशनियों से ज़्यादा अंधेरे हों, जहाँ मैं यकसुई से नादीदा काम कर सकूं। जैसे कि उसने उंगली नक्शे के वस्त में रखी। चंगेज ने उसकी उंगली के ताक़ुब में देखा। लाइब्रेरी। लाइब्रेरी? चंगेज की आंखें चमक उठी। वो तेजी से फोन की तरफ बढ़ा, साथ ही वो अपने मातहत को ऊंची आवाज से पुकार रहा था। मुझे इस लाइब्रेरी में काम करने वाले तमाम एम्प्लॉयज़ की फहरिस्त चाहिए। साथ ही मैं बैकअप के साथ इस लाइब्रेरी की तरफ जा रहा हूँ। अगर वो यहाँ वाकई काम करता है तो उसे भागने का मौका नहीं मिलना चाहिए।
माहिर अभी तक स्क्रीन पर बने नक्शे में लाइब्रेरी के आइकॉन को देख रहा था। ये वही लाइब्रेरी थी जहां अक्सर हिलाल जाया करती थी। उसके अंदर कुछ मुस्तरिब सा करवटें बदलने लगा। लाइब्रेरी का वो कोना हमेशा की तरह नीम तारीख और पुरसकून था। मेज पे लैपटॉप रखे, कानों में हेडफोन्स लगाए बैठा आलियान लैपटॉप की कीज दबा रहा था जब किसी एहसास के तहत उसने चेहरा उठाया। सामने से चंद बावर्दी पुलिस एहलकार चलते आ रहे थे। जर्द रंगत और भूरे बालों वाली लाइब्रेरियन उनके साथ थे। आलियान की सिमत में बाजू लंबा करके उसने इशारा किया। वो तेजी से उसकी जानिब लपके सबसे आगे सादा लिबास वाला पुलिस कमिश्नर चंगेज था। आलियान सादान ने पहले दाएं कान से एयरपॉड निकाला, फिर बाएं कान से, फिर उन्हें उनकी डब्बी में डाला। लैपटॉप स्क्रीन फोल्ड की और टेक लगाकर तसल्ली से उन्हें देखता रहा। वो उसके करीब आए। दो एहलकारों ने अपने असलहे पर हाथ रखा हुआ था जैसे अलर्ट हो, और स्याह वेस्ट वाला पुलिस कमिश्नर उसे घूरता हुआ ऐन उसके सर पर पहुंचा और अपना चमकता हुआ बैज लहराया। आलियान सादान या फिर चंगेज ने उसकी गर्दन में झूलते लाइब्रेरी के कार्ड को देखा जिस पर उसका नाम आलियान खान दर्ज था। आपको हमारे साथ पुलिस स्टेशन चलना होगा। किस सिलसिले में? कुर्सी पर बैठे नौजवान ने इत्मीनान से पूछा। ये बात हम पुलिस स्टेशन चल के करेंगे। तो आप मुझे कॉल कर देते पुलिस कमिश्नर साहब। आलियान की आंखें उसके बैच पे दौड़ी, फिर वापस उसकी आंखों तक आईं। वो मुस्कुरा रहा था। मैं खुद आ जाता। इतनी भारी नफरी लेकर यहाँ आने में टैक्स पेयर्स का कितना पैसा खर्च हुआ होगा, और पुलिस कार से फैलती आलूदगी। वो अफसोस से सर हिलाता उठ खड़ा हुआ, फिर लैपटॉप और एयरपोर्ट्स की तरफ इशारा किया। क्या इन्हें भी आप साथ लेकर जाएंगे या ये मैं लाइब्रेरी में रख सकता हूँ? चंगेज ने उसे घूरते हुए आबरू से अपने माथे को इशारा किया। उसने तमाम चीजें अपने कब्जे में ले ली। आलियान ने कंधे उचकाए और सामने की तरफ इशारा किया। आफ्टर यू। और मेज के पीछे से निकलकर उनके साथ चलने लगा। उसकी गर्दन उठी हुई और कंधे बिल्कुल सीधे थे। चंगेज जिस जोश के साथ लाइब्रेरी में दाखिल हुआ था और अपने मतलूबा शख्स को देखते ही उसके चेहरे पर जो फातिहाना चमक आई थी अब वो मदम हो चुकी थी। कुछ था उस नौजवान में जो उसे बेबस महसूस करवा रहा था। पुलिस ने आलियान को गिरफ्तार कर लिया है, वो लॉकअप में है। मैं पुलिस स्टेशन में हूँ, अर्दल तुम्हें यहाँ ले आएगा। वो किचन में खड़ी सिंक साफ कर रही थी जब उसे माहिर को ऑडियो पैगाम मिला। डिटर्जेंट की बोतल उसके हाथ से छूट गई, स्पंज गिर गया। दस्ताने कहाँ फेंके उसे याद नहीं। बदिक्कत उसने जूते पहने, कोट उठाया, पर्स कंधे पे अड़ा और बाहर को भागी। माहिर का ड्राइवर नीचे उसका इंतजार कर रहा था। चंगेज ने उसे शीशे की यकरोया स्क्रीन के पीछे से आलियान को देखने का मौका दिया था। वो एक नीम तारीख कमरे में कुर्सी पर टेक लगाकर बैठा था। पाँव लंबे करके मेज के नीचे से दूसरी कुर्सी पर जमा रखे थे और दाएं बाएं गर्दन घुमाता अतराफ का जायजा ले रहा था। आईना यखरुख था। आलियान उन्हें नहीं देख सकता था मगर वो उसको ठीक ठाक देख सकते थे। यही है। माला ने देखते ही इस बात में सर हिलाया। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था, ऐसे कि अभी सीना तोड़ के बाहर आ जाएगा। ये वही नौजवान है जो मुझसे मिला था। इसी के पास मेरा बेटा है। उसने बेचैनी से चंगेज की तरफ चेहरा मोड़ा। अब क्या होगा? हमारे पास कोई ठोस वजह नहीं है इस नौजवान को गिरफ्तार रखने की। चंगेज माला की तरह पुरजोश नहीं था। उसका अंदाज कदरे धीमा था। मैं ज्यादा से ज्यादा इसको 24 घंटे के लिए लॉकअप में रख सकता हूँ। उसके बाद मुझे इसको चार्ज करना पड़ेगा या छोड़ देना होगा। वजह कैसे नहीं है? इसने मेरे सामने इतराफ किया था कि उस इतराफ का कोई सबूत नहीं है कशमाला हानम। म्यूजियम के सीसीटीवी फुटेज में आलियान का चेहरा ठीक से दिखाई भी नहीं दे रहा, और उसका वहां आपसे मिलना यह साबित नहीं करता कि उसने वाकई आपको वही बातें कही थी जिनका आप दावा कर रही हैं। माला ने सीने पर बाजू लपेट लिए और नागवारी से लब भींचा चंगेज को देखे गई। हमने उस लड़के के तमाम डॉक्यूमेंट्स चेक किए हैं। इसका नाम आलियान खान है। इसके तमाम कागजात पूरे हैं। वो एक लाइब्रेरी में काम करता है, ऑनलाइन क्लासेस ले रहा है। उसके लैपटॉप और मोबाइल से भी कोई ऐसी चीज़ बरामद नहीं हुई जो उसका इस केस से ताल्लुक जाहिर करे, सिवाय वो ठहरा। माला का सांस रुका। सिवाय इसके कि इसने अपने इंस्टाग्राम से बैरबल फरीद को कई दफ़ा स्टॉक किया है। माहिर ने चौंक के उसे देखा, फिर वापस चेहरा मोड़ के शीशे की दीवार के पास नजर आते आलियान को देखे गया। लेकिन वो पोर्टल, वो डार्क वेब, वो तरीके जिनसे वो मुझे कॉल करता है, वो नंबर्स। उसके पास से जो फोन और लैपटॉप बरामद हुआ है वो क्लीन है। या तो इससे पहले से मालूम था कि हम इसकी तलाश में आ रहे हैं और उसने हमारे आने से पहले ही अपना असल लैपटॉप और फोन कहीं छुपा दिया था। माला ने बेख्तियार माथे को छुआ, जैसे उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। माहिर दीवार से टेक लगाए खड़ा खामोशी से उन दोनों को बातें करते देखे गया। उसने अभी तक कोई तबसरा नहीं किया था। उसने खाकी रंग का गलम कोट पहन रखा था जो उसने अर्दल से कहकर घर से मंगवाया था।
ہم نے اس کے بتائے گئے ایڈریس پر موجود اس کے گھر کا بھی جائزہ لیا ہے۔ وہ ایک کمرے کے فلیٹ میں بہت قسم پرسی کی حالت میں رہتا ہے۔ اس کے فلیٹ سے کوئی ایسی چیز نہیں ملی جو اس کے اور بدر کے درمیان تعلق ظاہر کرے یا اس کے جادوگر ہونے کو ثابت کرے، لیکن اس نے میری آنکھوں میں دیکھ کر کہا تھا کہ میرا بیٹا اس کے پاس ہے، اور یہ ثابت کرنے کے لیے ہمارے پاس صرف 24 گھنٹے ہیں، جس میں سے 5 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ چنگیز نے کلائی پر بندھی گھڑی دیکھی اور چہرہ اٹھایا تو اس پر قدر مایوسی تھی۔ میرے آفیسرز کافی دیر اس کے ساتھ مغز ماری کر چکے ہیں۔ یہ لڑکا بہت ڈھیٹ ہے، ہر چیز سے انکاری ہے۔ ہم کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتے۔ اس کے پاس سے یہ چیزیں ملی ہیں: ایئرپورٹس، والیٹ، بینک کارڈ، کرنسی اور... چنگیز ٹھہرا، ایک پلاسٹک کا بیگ اٹھا کر ان کے سامنے رکھا۔ ماہر دیوار چھوڑ کر ان کے قریب آیا۔ اور یہ شیشے کی نلی۔ چنگیز نے قدرے تعجب سے پیکٹ میں موجود نلی نکالی۔ مالا کی آنکھوں میں اشربہ ابھرا۔ کیا یہ چیز جادو وغیرہ میں استعمال ہوتی ہے؟ یہ گلاس اسٹرا ہے قومسار بے۔ ماہر کی ہونٹوں پر استہزائی مسکراہٹ بکھر گئی۔ چنگیز نے تعجب سے اسے دیکھا، پھر نلی کو۔ کوئی نارمل انسان جیب میں گلاس اسٹرا لے کر کیوں گھومے گا؟ ماہر نے جواب دینے کے بجائے اپنے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور اس سے ملتی جلتی ایک شیشے کی نلی نکال کر چنگیز کے سامنے کی۔ چنگیز کے چہرے پہ بدمزگی پھیلی۔ ایک پلاسٹک اسٹرا سے ماحول کو کتنا ہی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس نے نلی واپس پیکٹ میں ڈال دی۔ ایک تو یہ انوائرمنٹلسٹ اس کی سمجھ سے باہر تھے۔ گلاس اسٹرا لے کر گھر سے نکلتے، پلاسٹک کے کپ میں کولڈ کافی یا ڈرنک لیتے، مگر پلاسٹک کا اسٹرا استعمال کرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ بھرے پیٹ کے مسئلے۔ کیا میں اس سے بات کر سکتی ہوں؟ وہ بے چینی سے پوچھ رہی تھی۔ بی مائی گیسٹ۔ چنگیز نے شانے اچکا دیے۔ وہ اب جیسے اکتانے لگا تھا۔ جب سے یہ نوجوان تھانے میں آیا تھا، سارے ماحول کی فضا عجیب سی ہو گئی تھی۔ چنگیز کے جانے کے بعد وہ ماہر کی طرف مڑے۔ پولیس کو کیسے معلوم ہوا کہ آلیان کہاں؟ ابھی اس کی بات درمیان میں ہی تھی کہ ماہر پورا اس کی طرف گھوما۔ تم جانتی تھی زارا کے بارے میں، اور تم نے مجھے نہیں بتایا۔ مالا چند لمحے کے لیے کچھ بول نہیں سکی۔ زارا نے اس کی لوکیشن بتائی ہے۔ اسے یقین نہیں آیا تھا۔ میں کچھ اور پوچھ رہا ہوں مالا۔ اس کے چہرے پہ زخمی پن تھا۔ یہ میرا راز نہیں تھا، لیکن اگر تم اس راز کو پہلے کھول دیتی تو ہم اس کے پاس پہلے پہنچ جاتے۔ اب تک شاید وہ تمام ثبوت مٹا چکا ہو۔ ماہر نے خفگی سے چہرہ موڑ لیا۔ تم مجھے زارا والے معاملے کے لیے مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے۔ میرے حق میں اس کا راز کھول دینا بہتر تھا، لیکن اگر میں نے اپنی بہتری نہیں چنی تو تمہیں سمجھ جانا چاہیے کہ میں ایسا کیوں کر رہی تھی۔ وہ سنجیدگی سے کہہ کر دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ کم از کم آج کے دن وہ ماہر فرید سے کسی قسم کی بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس وقت اس کا سب سے بڑا مسئلہ اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ نیم روشن کمرے کی چھت سے ایک بلب جھول رہا تھا۔ میز کے گرد 3 کرسیاں رکھی تھیں۔ ایک طرف آلیان بیٹھا تھا، ٹیک لگائے چمکتی آنکھوں سے مسکراتا ہوا، باری باری سامنے بیٹھے دونوں نفوس کو دیکھتا ہوا۔ دوسری جانب وہ دونوں تھے۔ ماہر ٹیک لگائے ہوئے تھا، بالکل خاموش۔ اس کی نگاہ ایک لمحے کے لیے بھی آلیان سے نہیں ہٹی تھی، اور مالا کوہنیاں میز پر جمائے آگے کو ہوئے بے چینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کھیل ختم ہو چکا ہے آلیان۔ تم پولیس کی کسٹڈی میں ہو۔ کیا تم اب بھی نہیں بتاؤ گے کہ میرا بیٹا کہاں ہے؟ اگر مجھے معلوم ہوتا تو میں ضرور بتاتا۔ کیا ہوا تمہارے بیٹے کو؟ وہ قدرے حیرانی اور ہمدردی سے پوچھنے لگا۔ ایک گال تلے 3 انگلیاں رکھی وہ بالکل پرسکون بیٹھا تھا۔ تم صرف ایک راز کھولنے کے بدلے بدر کو میرے حوالے کرنے پر راضی تھے۔ تمہیں بدر سے کچھ بھی نہیں چاہیے سوائے ایک شرارت اور چاؤس برپا کرنے کے۔ پھر کیوں نہیں بتا دیتے ہو کہ وہ کہاں ہے؟ میری تکلیف کیوں نہیں ختم کر سکتے تم؟ اس کی آواز اونچی ہونے لگی۔ میں کر دیتا اگر مجھے معلوم ہوتا کہ وہ کہاں ہے۔ میں نہ کبھی تمہارے بیٹے سے ملا ہوں نہ تم سے۔ ہمارے پاس CCTV فوٹیج ہے میوزیم میں جب تم مجھ سے ملے تھے۔ ایسے تو دن میں بہت سے لوگوں سے ٹکراتا ہوں، شاید ایک خوبصورت لڑکی دیکھ کر میں نے رک کے بات کر لی ہو، لیکن اتنے سے ملاقات میں کہاں کس کا چہرہ یاد رہتا ہے؟ وہ اسے ڈھٹائی سے مسکرا رہا تھا۔ مالا نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ لیں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ اس نوجوان کی گردن دبوچ لے۔ تمہیں کیا چاہیے؟ میں کیا کروں کہ تم مجھے میرے بیٹے کا پتہ بتا دو گے؟ آلیان نے جواب نہیں دیا، اسی طرح مسکراتے ہوئے اسے دیکھے گیا۔ میں پولیس میں کوئی شکایت نہیں کروں گی، کسی قسم کا کیس نہیں کروں گی۔ اپنے بیٹے کو لے کر میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ مجھے کسی قانونی معاملے کا حصہ نہیں بننا۔ تمہارا کیا جاتا ہے؟ مجھے میرا بیٹا دو اور اپنی زندگی گزارو۔ اس کے لہجے میں منت در آئی تھی اور آنکھوں میں آنسو۔ مجھے تمہاری حالت دیکھ کر بہت دکھ ہو رہا ہے کشمالا، لیکن میں کیا کروں؟ میں تمہارے بیٹے کو نہیں جانتا۔ مالا بے بسی سے پیچھے ہوئی، چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر گردن موڑ کر شکایتی نظروں سے ماہر کو دیکھا۔ وہ بالکل خاموش تھا۔ وہ تعدیبی نظروں سے اسے کہہ رہی تھی کہ تم بھی اس تفتیش میں حصہ ڈال سکتے ہو۔ ماہر نے واپس اس نوجوان جادوگر کو دیکھا۔ تم بیربل کو کیوں اسٹاک کر رہے تھے؟ کنکار کر بولا۔
आर्यन हल्का सा हंसा और शाने उचका दिए। वो मशहूर है, दिलचस्प रील्स बनाता है, मैं उसे फॉलो करता हूँ। उसके कपड़े पहनने का स्टाइल मुझे पसंद है। वो रुका, फिर जैसे याद करके बताया, उसके इंस्टाग्राम पर मैंने आपको भी देखा था माहिर भी। एक दफ़ा उसने एक रील शेयर की थी, अपने अपार्टमेंट के किचन में खड़ा वो आपके साथ स्मूदी बना रहा था। मैंने उसकी रेसिपी से वही स्मूदी बनाने की कोशिश की, लेकिन आलियान के चेहरे पे मायूसी फैली। उसका जायका इतना अच्छा नहीं था जितना बैरबल फरीद ने बढ़ा चढ़ा के बयान किया था। किसी को इंस्टाग्राम पे स्टॉक करना जुर्म है क्या? माला बेचैनी से मजीद आगे हुई। तुम्हें क्या चाहिए मेरे बेटे के बदले में? बताओ, नाम लो किसी भी चीज़ का और मैं वो करूंगी। क्या तुम मुझे यूनिवर्सिटी में अच्छे ग्रेड्स दिलवा सकती हो? आलियान ने अबरू उठाया, चमकती आंखों में चैलेंज था। माला के कंधे ढीले पड़ गए, वो पीछे हुई। वो जहनी तौर पर थक चुकी थी और वो शख्स टस से मसी नहीं हो रहा था। कमरे से बाहर आते हुए माहिर उसी तरह खामोश था। दरवाजा बंद हुआ और वो दोनों राहदारी में तन्हा रह गए तो वो उसकी तरफ घूमी। तुमने उससे क्यों कुछ नहीं पूछा? क्या मालूम वो तुम्हें कुछ बता देता। उसे इस वक्त माहिर पर गुस्सा आ रहा था। वो कुछ नहीं बताएगा, वो बहुत ढीठ है। माहिर फरीद ने कंधे उचकाए। माला ने कोट की जेब से मोबाइल निकाला और उस पर बटन दबाने लगी। हमें नहीं बताएगा, लेकिन कोई है जिसके सामने वो शायद इतनी ढिठाई ना दिखा सके। होटल की लॉबी से स्टेशन तक का सफर, फिर स्टेशन के दाखिली दरवाजे से उस नीम रोशन तफ्तीशी कमरे तक का सफर। इस सारे सफर में कबीरा सादान से पैर नहीं उठाए जा रहे थे। बरसों से आलियान के नाम के साथ वो एक ही बात सुनती आ रही थी, वो मर चुका होगा। खोए हुए बच्चे कहीं नहीं मिलते, उसकी लाश मिल चुकी है, तुम उसे क्यों तलाश कर रही हो? कबीरा को उसकी अकड़ और गुरूर की सजा मिली है। एक ही बेटा था, वो भी मर गया। कई बरस तक वो इस फोन कॉल का इंतजार करती रहीं जो उनको मौसूल होगी और कोई शख्स भारी आवाज में कहेगा कि तुम्हारा बच्चा हमारे पास है, हमें इतने करोड़ दो ताकि तावान की सूरत पर अदा करो और अपने बच्चों के ले जाओ। और फिर वो अपनी सारी जमा पूंजी बेच के उस तावान की रकम को अदा कर देंगी और अपने छोटे से बेटे घर ले आएंगी। आज बरसों बाद उन्हें वो कॉल मौसूल हुई थी और उस लड़की की तरफ से जो उनके दुश्मन की बेटी थी। ये दुश्मनी एक तरफा थी और कई बरस से कबीरा बेगम ने उसे तन्हा ही निभाया था। वो जानती थी कि इस फोन कॉल के बाद भी ये दुश्मनी खत्म नहीं हो जाएगी। कशमाला हूर जहां की बेटी ही रहेगी जिसको वो सख्त नापसंद करती थी, और माँ बीना उसकी ही बहन रहेगी जिसकी हर नेमत से उनको हसद महसूस होता था, जिसकी हंसती बसती जिंदगी देखकर उन्हें अपनी कमाईगी का एहसास होता था। आज का दिन गुजर जाने के बाद भी वो दुश्मनी, हसद और नापसंदीदगी उसी तरह बरकरार रहनी थी जैसे आज से पहले थी। लेकिन आज के दिन किसी शय से फर्क नहीं पड़ता था। बस आज के दिन के लिए कबीरा बेगम ने अपने आनात पर पॉज का बटन दबा दिया था। आज सारी कायनात रुक गई थी क्योंकि आज उन्होंने ठंडा डोर नॉब घुमाया और दरवाज़ा धकेला। आज उनकी तलाश खत्म हुई थी। दरवाजे से कुर्सी तक का सफ़र सदियों का था। उनके कदम भारी थे और उनकी बसरत बार बार धुंधला रही थी। मेज के पार बैठा नौजवान वो छोटा सा बच्चा नहीं था जिसके बाल उन्होंने आखिरी दफा ब्रश किए थे। उसकी शर्ट का कॉलर बंद किया था, उसके चेहरे पर रगड़ के लोशन लगाया था जिससे वो हमेशा चिढ़ता था और मुंह पीछे कर लेता था। वो बच्चा कहीं नहीं था। उसकी जगह एक नौजवान बैठा था, सुनहरे उलझे बालों वाला। कोहनियां मेज पे जमाए सर उन पर गिराए। आहट पर उसने चेहरा उठाया। उसके चेहरे पर कोई तासुर न उभरा। स्याह पैंट्स और हम रंग कोट में मलबूस कबीरा सादान उसके सामने खड़ी थी। आलियान पीछे हुआ, टेक लगाई, टांग पर टांग जमाई और फुर्सत से उनका जायजा लिया। स्याह बॉयकट बालों वाली खूबसूरत खातून जो मुख्तलिफ तरीकों से अपनी बढ़ती उम्र को रोकने की कोशिश कर रही थी। कानों में दमकते नगीने, उंगलियों में चमकते हीरे, कलाई पर बंधी कीमती घड़ी। आलियान की निगाहें वापस उनके चेहरे तक उठी। उनकी आंखें जब से गुलाबी पड़ रही थी। वो उसी तरह उन्हें देखे गया, यहाँ तक कि वो उसके सामने बैठ गई। वो एक पल के लिए भी उस पर से निगाह नहीं हटा रही थी, वो बस उसे देखी जा रही थी। उस नौजवान को पहचानना उनके लिए मुश्किल ना था। वो एक लम्हे में पहचान सकती थी कि ये वही बच्चा था जो उन्होंने खोया था। भले उसका कद 6 फीट से ऊंचा हो गया हो, भले उसके बालों का रंग डाई होकर बदल गया हो, भले उसके चेहरे पर उनके लिए कोई शनासाई अपनायत ना हो, लेकिन वो उसे पहचानती थी। वो भरे मजमे में भी उसको पहचान सकती थी। वो सादान और उनकी सूरत का मिक्सचर था। वो उन्हीं का बेटा था। उन्हें किसी डीएनए, किसी ब्लड टेस्ट की जरूरत न थी। कैसे हो? उनके होंठ कपकपाए, आंखें बदस्तूर उस पे जमी थी। नौजवान ने हल्के से कंधे उचकाए। चंद घंटे गुजर चुके हैं, चंद घंटे रह गए हैं। ये 24 घंटे से ज्यादा मुझे हिरासत में नहीं रख सकते। उसकी आवाज में कोई तासुर न था, आंखों में अलबत्ता बेजारी थी। क्या तुमने मुझे पहचाना? ओ प्लीज, क्या हम ये फॉर्मेलिटीज खत्म कर सकते हैं? मैं जानता हूं कि आप कबीरा सादान हैं।
ایک عرصے میں نگینہ خاتون کے ساتھ رہا ہوں اور انہوں نے مجھے آپ کے بارے میں سب بتا دیا تھا، لیکن آلیان نے چہرہ شیشے کی دیوار کی طرف اٹھایا جس کے پاس پولیس افسران کھڑے تھے اور آواز بلند کی. لیکن کسی اور ملک میں اغوا ہو کے رہنا اور کسی جادوگر کی پرورش میں بڑے ہونا کوئی جرم نہیں ہے، اس لیے تم لوگ مجھے اس کے اوپر حراست میں نہیں رکھ سکتے. پھر چہرہ واپس ان کی طرف موڑا. ہاں، تو میں کہہ رہا تھا کہ میں جانتا ہوں آپ میری بایولوجیکل مدر ہیں اور میں آپ کے چہرے سے واقف ہوں، لیکن مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے. میں محنت کر کے اپنا گزر بسر خود چلا سکتا ہوں. وہ جیسے اس کو سن نہیں رہی تھیں، بس اسے دیکھ رہی تھیں. آنکھوں سے اس کا ایک ایک نقش اپنے اندر جذب کر رہی تھیں. کیسے ہو؟ انہوں نے دوبارہ پوچھا. آلیان ایک لمحے کے لیے ٹھہرا. گردن میں گلٹی سی ابھر کے معدوم ہوئی. میں پولیس کی اس کارروائی کی وجہ نہیں جانتا. سنا ہے آپ کی کسی رشتہ دار نے مجھے اپنے بچے کے اغوا کے جرم میں پھنسانے کی کوشش کی ہے. شاید اسی لیے آپ کو بھی یہاں بلایا ہے تاکہ آپ میرے اوپر کچھ پریشر ڈال سکیں. حالانکہ کیسے ہو آلیان؟ وہ بولتے بولتے رک گیا. آنکھیں کبیرہ بیگم پر جمی تھیں. آواز مدم ہوئی. ٹھیک ہوں. شیشے کے دیوار کے پاس کھڑے چنگیز نے بے اختیار ساتھ موجود مالا کی طرف دیکھا. وہ بھی آلیان کے چہرے کے بدلتے تاثرات پہ چونکی تھی. پھر اس کے چہرے پہ امید ابھر آئی، خوف سے لپٹی امید. کیا اس کے بعد تم کبھی مجھ سے ملنا چاہو گے؟ آنسو ان کی پلکوں پہ ٹھہرے تھے اور آلیان بس انہیں دیکھ رہا تھا. میرے اور آپ کے درمیان کوئی اٹیچمنٹ نہیں ہے. میری یہاں ایک زندگی ہے، پڑھائی ہے، جاب ہے. مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے، لیکن مجھے تمہاری موجودگی چاہیے اپنی زندگی میں. کیا تم میرے لیے وقت نکال سکو گے؟ آنسو ان کے چہرے پر پھسل رہے تھے. میک اپ کی تہیں ہلکی ہلکی پگھلنے لگیں. وہ بس انہیں دیکھتا رہا. وہ اس کے چہرے کو نہیں پڑھ پا رہی تھیں. تمہیں یہاں سے، آنکھوں سے اطراف میں دیکھا، پھر واپس آلیان کو. میں نکلوا لوں گی. میرے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوگا آلیان؟ کیا تم میری زندگی کا حصہ بننا چاہو گے؟ وہ آگے کو ہوئی. بہت امید سے اس کی آنکھوں میں جھانکا. وہ چپ رہا. البتہ ان کی آنکھوں سے نگاہیں نہیں ہٹا پا رہا تھا. میں تم سے زیادہ کچھ نہیں مانگوں گی. جانتی ہوں تمہاری ایک زندگی ہے، جیسے انایا کی ایک زندگی ہے، جیسے ہر شخص اپنی زندگی میں مصروف ہے. لیکن کیا مہینے میں ایک دفعہ میں اور تم کہیں بیٹھ کر ایک اچھا سا ڈنر کر سکیں گے؟ کیا کبھی میں تمہارا ہاتھ پکڑ سکوں گی؟ کبھی میرا دل گھبرائے تو میں تمہیں کال کر سکوں گی؟ آلیان خاموش بیٹھا رہا. البتہ اس کی گردن میں بار بار تھوک نکلنے سے گلٹی ابھر کر معدوم ہو رہی تھی. شیشے کے پار کھڑی مالا کو وہم سا ہوا کہ آلیان کی آنکھیں بھیگی ہیں. میں تم سے زیادہ کچھ نہیں مانگوں گی، صرف تمہاری زندگی کے چند لمحے. کیا تم اتنا کر سکو گے میرے لیے؟ سامنے بیٹھا نوجوان ان کا بیٹا تھا، اور اگر وہ اپنی زندگی ان کے ساتھ شیئر کرنا شروع ہو جائے تو شاید ان کو ہر چیز مل جائے، ان کی زندگی میں خوشی واپس آ جائے. پھر کسی کی ہنستے مسکراتی زندگی دیکھ کے انہیں حسد محسوس نہیں ہوگا. پھر شاید وہ کسی جادوگر کی چوکھٹ پر نہیں جائیں گی. پھر شاید وہ کسی کی زندگی کو آگ لگانے کی خواہش نہیں کریں گی، کیونکہ ان کی کھوئی جنت ان کے سامنے تھی. آلیان نے دھیرے سے سر کو خم دیا، البتہ بولا کچھ نہیں. کبیرہ بیگم کی بھیگی آنکھیں ہلکی سے مسکرائیں. میں نے کہا نا، میں تمہیں یہاں سے نکال لوں گی. تمہاری ماں آ گئی ہے اور وہ تمہارے لیے سب کچھ کر سکتی ہے. اور انہوں نے گہری سانس لی. کشمالہ سے بھی میری بات ہو گئی ہے. وہ تمہارے اوپر کوئی مقدمہ، کوئی چارج شیٹ دائر نہیں کرے گی. تمہیں کوئی اعتراف کرنے کی ضرورت بھی نہیں. اگر تم اس کے بچے کے بارے میں کچھ بتا دو، کیونکہ وہ بھی ایک ماں ہے اور میں اس کا غم سمجھ سکتی ہوں، تو ہم سب ایک نئی زندگی شروع کریں گے. آلیان اسی طرح دیکھے گیا. کیا تم اپنی ماں کے لیے اتنا کر سکتے ہو؟ آنسو ان کی آنکھوں سے گر رہے تھے اور وہ دونوں مٹھیاں باہم پھنسائے بیٹھی تھیں. آلیان نے دھیرے سے اس بات میں سر ہلایا. اوکے. اس کی آواز دھیمی تھی، نگاہیں ان کی آنکھوں پہ جمی تھی. کیا صرف اس جگہ کا نام بتا سکتے ہو جہاں وہ بچہ ہے آلیان؟ آلیان نے پھر سے اس بات میں سر ہلایا اور چہرہ جھکا لیا. کیا تم اس کاغذ پہ لکھ سکتے ہو؟ انہوں نے آلیان کے سامنے رکھے کاغذ قلم کی طرف اشارہ کیا. آلیان نے چہرہ اٹھایا. اس کی آنکھوں میں پانی تھا. اگر میں ایسا کر دوں تو کیا ہم ایک فیملی بن جائیں گے؟ اس کی آواز گیلی تھی. آف کورس میرے بیٹے، ہم ایک فیملی بن جائیں گے. وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ مسکرائے. ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اٹھ کے اس کو گلے لگا لیں. اوکے. وہ کھنکھارا، چہرہ ان کے قریب کیا. مالا کا بیٹا. مالا اور چنگیز دونوں کا جیسے سانس رک گیا. جہنم میں ہے. سارے میں سناٹا چھا گیا. کم آن کبیرہ سادھان. آلیان نے ایک دم سر پیچھے پھینک کے ہنسا. آپ کو لگا مجھے آپ کی فیملی بننے میں دلچسپی ہے؟ ایکسکیوز می. وہ ابھی تک ہنستا چلا جا رہا تھا. کبیرہ بیگم کے آنسو بیچ چہرے کے رک گئے، شوق اور صدمے سے. آپ نے کیسے سوچا کہ آپ کی یہ ایموشنل بلیک میلنگ میرے اوپر اثر کر جائے گی؟ جس مٹی سے میں بنا ہوں وہاں پہ اس کا کوئی چانس نہیں ہے.
وہ بدقت ہنسی روک کر سیدھا ہوا اور چہرہ اٹھا کے شیشے کی دیوار کو دیکھا. آئی گاٹ یو فار اے سیکنڈ. اس نے ایک آنکھ دبائی اور باآواز بلند کہا. وہ شیشے کے پار کھڑے چنگیز اور مالا سے مخاطب تھا. چنگیز بدمزہ ہو کر پیچھے ہوا تھا اور کشمالا کے کندھے ڈھلک گئے تھے. چہرے کی جوت بجھ گئی تھی. وہ آلیان کی ان آنکھوں کو پہچانتی تھی. چینجلنگ والی آنکھیں جن کو کئی برس سے وہ اپنے خوابوں میں دیکھتی آئی تھی. میرا خیال تھا وہ اپنی ماں کو بتا دے گا. یہ کچھ نہیں بتائے گا. چنگیز نے کلائی پر بندی گھڑی دیکھی. صبح ہمیں اس کو ریلیز کرنا ہوگا. تب تک آپ کے ترکش میں کوئی تیر بچا ہے تو اس کو بھی آزما لیں. اس کے بعد میں کچھ نہیں کر سکوں گا. وہ جیسے اب اس ساری کاروائی سے بیزار ہو چکا تھا. مالا نے شکستگی سے سر ہلا دیا. اس کا ترکش خالی تھا. ماہر کو ایک میٹنگ کے سلسلے میں پولیس اسٹیشن سے جانا پڑ گیا. جب وہ واپس آیا تو وہ اسٹیشن کے سامنے بنے پارک کی بینچ پر بیٹھی تھی. تاریکیں دھیرے دھیرے اپنے پر پھیلا رہی تھی. اسٹریٹ پولز کی بتیاں روشن ہونے لگی تھیں. اس نے کافی کارٹ سے کافی کے 2 کپ لیے اور مالا کی طرف چلا آیا. بینچ پہ اس کے ساتھ بیٹھا تو وہ چونکی ایسا جیسے کسی گہری نیند سے جاگی ہو اور دماغ ابھی تک شل ہو. کافی. ماہر نے کپ اس کی طرف بڑھایا. یہ پولیس اسٹیشن کی ڈرپ کافی سے بہتر ہوگی. وہ پھیکا سا مسکرا دی. اسے یاد آیا 2 ماہ پہلے جب وہ اس کے ساتھ پہلی دفعہ پولیس اسٹیشن آئی تھی تب ان دونوں کے درمیان کتنے فاصلے تھے. تب کا ماہر فرید آج والے ماہر فرید سے مختلف تھا. یہ شاید وہ بدل گئی تھی. یہ شاید وقت بدل گیا تھا. بینچ ایک درخت تلے تھا. اس کی اوپری شاخوں پر کوئی پرندہ بیٹھا چونچ رگڑ رہا تھا جس کے پاس پتوں میں بار بار جھنجھناہٹ پیدا ہوتی تھی. وہ دونوں خاموشی سے بینچ پر ساتھ ساتھ بیٹھے سامنے پھیلی گھاس اور اس کے پار بنی سڑک کو دیکھے گئے. زن سے گزرتی گاڑیاں ان کے اور پولیس اسٹیشن کے درمیان ایک لمحے کے لیے حائل ہو جاتی اور پھر منظر صاف ہو جاتا. کیا معلوم وہ بدر کو اب تک مار چکا ہو. ماہر نے چونک کے اسے دیکھا. وہ انچوئے مگ کو ہاتھوں میں پکڑے سامنے دیکھ رہی تھی. ان گزشتہ چند ہفتوں میں یہ دوسری دفعہ تھا جب اس نے مالا کی آواز میں بدر کے بارے میں بات کرتے ہوئے مایوسی دیکھی تھی. ہم اسے ڈھونڈ لیں گے مالا. لیکن کشمالا مبین نے گردن دائیں بائیں ہلائی. اس نے کبھی بھی ہمیں پروف آف لائف نہیں دیا. چند ماہ پہلے بدر واقع استنبول آیا تھا. ہم نے ایئرپورٹ کی فوٹیج میں دیکھا تھا. لیکن کیا اس کے بعد وہ اسی شہر میں رہا؟ کیا آلیان نے اس کا ٹھیک سے خیال رکھا؟ اگر وہ زندہ ہوتا تو آلیان مجھے اس کی تصویر یا ویڈیو ضرور دکھاتا. آج کل اغوا کار ایسے کم نہیں کرتے کیونکہ تصویر یا ویڈیو میں موجود بیک گراؤنڈ سے کوئی بھی کلیو لے کر ان کو ڈھونڈا جا سکتا ہے. مگر کشمالا نے سر چھٹک دیا. کیا پتہ اس کے ہاتھوں سے میری بیٹی کی زندگی چلی گئی ہو. جان بوجھ کے بھی نہیں تو غلطی سے. اور وہ میرے اوپر لیوریج قائم رکھنے کے لیے مجھے بتا نہ رہا ہو. یا کیا معلوم اسے بدر کو اسی مقصد کے لیے استعمال کیا ہو جس کے لیے نگینہ بیگم بچوں کو اغوا کیا کرتی تھیں. اس کی آواز میں کپکپاہٹ تھی اور وہ بدقت بول پا رہی تھی. ہم شاید کبھی نہ جان سکیں کہ نگینہ بیگم نے بچے کیوں اغوا کرتی تھیں. کیا ہلال نے تمہیں کبھی نہیں بتایا؟ مالا نے چہرہ موڑ کر اسے دیکھا. اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں. ماہر نے سر دائیں بائیں ہلائے. بس اتنا بتایا تھا کہ وہ انہیں جادو سیکھنے کے لیے مجبور کرتی تھیں, اس سے زیادہ نہیں. مجھے یقین ہے کہ صرف اس مقصد کے لیے نگینہ بیگم بچے اغوا نہیں کرتی تھیں. اس کا کوئی اور مقصد بھی تھا. ماہر کا ذہن لائبریری کی جانب چلا گیا. وہاں ہلال بھی جاتی تھی. کیا وہ آلیان سے ملی تھی؟ اگر ہاں تو اسے ماہر کو کیوں نہیں بتایا؟ ہلال وہ معمہ تھی جسے شاید وہ تمام عمر نہیں سمجھ پائے گا. تم بھی سارا وقت خاموش رہے. مالا کی آواز پہ وہ چونکا. وہ اسے شکایتی نظروں سے دیکھ رہی تھی. تم اس سے کچھ پوچھ سکتے تھے اپنا چارم استعمال کر کے, یا جیسے تم اپنی باتوں کے ذریعے لوگوں کے ذہن میں گھس جاتے ہو. مجھے لگا شاید تم اپنی کوئی ٹیکنیک اس پہ بھی استعمال کرو گے, لیکن تم. مالا نے افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا. تم نے اس کو کچھ بھی بتانے کے لیے مجبور نہیں کیا. ماہر مسکرا دیا. ہلکے سے کندھے اچکائے. تم, چنگیز اور کبیرہ بیگم اس سے وہ کہلوانے کی کوشش کر رہے تھے جو وہ نہیں بتانا چاہتا تھا, اور میں وہ سن رہا تھا جو وہ بتا رہا تھا. مالا کی آنکھوں میں الجھن ابھری. اس نے کچھ بھی نہیں بتایا. کافی پیو. وہ چند لمحے ناسمجھی سے اسے دیکھے گئی. پھر کپ چہرے تک لے گئی لیکن دل نہیں چاہا. دل کسی چیز کے لیے نہیں چاہ رہا تھا. اس نے کپ نیچے کر دیا. کیا معلوم میں غلط ہوں اور باقی ساری دنیا ٹھیک کہتی ہو. مالک صاحب, شاید وہ سب ٹھیک کہتے ہوں. ہم اسے ڈھونڈ لیں گے مالا. وہ روکا. اگر وہ زندہ ہوا تو ہم اسے ڈھونڈ لیں گے. اور اگر وہ زندہ نہ ہوا. کشمالا نے بے اختیار تڑپ کے اسے دیکھا. اپنے منہ سے کہنا آسان تھا, کسی اور کے منہ سے سننا بہت مشکل. اگر وہ زندہ نہ ہوا تو بھی ہم اس کا سراغ حاصل کر لیں گے, یہ میرا تم سے وعدہ ہے. مالا نے بھیگی آنکھوں کے ساتھ سر اس بات میں ہلایا. چند لمحے اسی طرح خاموشی سے گزر گئے, سوائے اس پرندے کی چونچ کی آواز کے جو مسلسل لکڑی پہ کچھ رگڑ رہا تھا. کیا بدر کے ملنے کے بعد تم واپس چلی جاؤ گی؟
माला ने चेहरा मोड़कर उसकी तरफ नहीं देखा। वो पुलिस स्टेशन की जगमगाती इमारतों को देखे गई। अंधेरा गहरा होने के बायस उसकी सारी बत्तियां जल उठी थीं। चंगेज के दफ्तर की खिड़की भी रोशन थी। अलबत्ता उस जाविये से वो अंदर बैठे अफसरान को नहीं देख सकती थी। मैं वापस जाने के लिए ही आई थी, लेकिन तुम रुक भी तो सकती हो। माला ने बेख्तियार चेहरा मोड़ के उसे देखा। वो उसको उसी तरह देख रहा था। उसकी आंखों में बहुत से सवाल थे जिन्हें वो जुबान पर नहीं ला रहा था। मेरे पास यहाँ रहने के लिए कोई वजह नहीं है माहिर, और वहाँ मेरी पूरी जिंदगी है। मैंने बहुत मेहनत से वो जिंदगी बनाई है। फिर मुझे अपने बेटे का सोचना है, अपनी फैमिली का सोचना है। मैं यूं ही अचानक से रिलोकेशन के फैसले नहीं कर सकती। और फिर मैं इस शहर में क्या करूंगी? वो अब बेंच पे उसकी तरफ पूरी घूमी संजीदगी से कहने लगी, जो बात थी वो सामने हो जाए तो बेहतर है। यहाँ मेरी कोई शनाख्त नहीं है, मेरे पास वीज़ा नहीं है। चलो मेरा वर्क वीज़ा लग जाए, तब भी यहाँ हर चीज़ मुझे नए सिरे से शुरू करनी पड़ेगी। ये मत कहना कि बेकरी की वजह से मैं एकदम स्टेबल हो जाऊंगी। वो बेकरी मैं वैसे भी बैरबल को वापस कर दूंगी। वो बोलती गई और वो सुने गया। मैंने जो कुछ करना है अपनी फील्ड में रहते हुए अपने लिए करना है, जैसे मेरी फोटोग्राफी, मेरे क्लाइंट्स। वहाँ पर मेरा एक सेटअप है। यहाँ पर मुझे नए सिरे से हर चीज़ शुरू करनी पड़ेगी। घर, हेल्थ इंश्योरेंस, गाड़ी, क्लाइंट्स, बिजनेस लाइसेंस, मार्केटिंग, सब कुछ स्क्रैच से शुरू करना पड़ेगा। और मैं पहले ही इस फेज से गुजर चुकी हूँ। मैंने तिनका तिनका जोड़कर अपनी ज़िंदगी तनहा वहाँ खड़ी की थी। मैं दोबारा उसी फेज से नहीं गुजर सकती जब मुझे फिर से एक एक तिनका जोड़ना पड़े। तुम क्यों समझती हो कि तुम्हें सब कुछ तनहा करना पड़ेगा? परिंदे की चोंच एकदम ठहर गई। सारी आवाज़ें जैसे खामोश हो गईं। वो बस उसको देख कर रह गई। जानता हूं कि तुमने हर चीज़ अकेली की है, लेकिन हमेशा अकेली ही करनी होगी, ये क्यों फर्ज कर लिया है तुमने? पुलिस स्टेशन की बत्तियां जैसे एकदम रोशन हो गई। यह शायद गुजरते ट्रैफिक की हेडलाइट्स थीं। उसे लगा यकायक पार्क में बहुत सी रोशनी उतर आई हो। यह शायद वो माहिर की बुरी आंखों की चमक थी। वो बस उसे देख कर रह गई। तुम अपनी जिंदगी का हर फैसला ये सोच कर लेती हो कि तुम्हें यह तनहा करना पड़ेगा, क्योंकि तुम एक हाइपर इंडिपेंडेंट औरत हो, और उसमें कोई बुराई नहीं है। हालात ने तुम्हारे पास कोई चॉइस नहीं छोड़ी थी। तुम अकेली थी। तुम्हारी शादी टूटी थी। तुम दुनिया के किसी मर्द पर एतबार नहीं था, और तुम बहुत से ट्रॉमा से गुजर रही थी। मैं समझ सकता हूँ, लेकिन वो उसकी आंखों में देखते हुए कह रहा था, लेकिन अब तुम तन्हा नहीं हो। अब वो फेज गुजर गया है। जिंदगी 4-5 साल पहले वैंकूवर की सर्दी में मुंजमद नहीं रही। जिंदगी आगे बढ़ गई है। तुम बहुत सी चीजों से गुजर आई हो। तुम वो इंसान नहीं हो जो 5 साल पहले थी, न तुम वो इंसान हो जो 1 साल पहले थी। हर इंसान वक्त के साथ साथ बदलता है। मैं भी वो नहीं हूं जो चंद माह या चंद साल पहले था। हम दोनों ने अपनी जिंदगियों में बहुत कुछ खोया है और उससे बहुत कुछ सीखा है। वो बोल रहा था और वो बस उसको सुन रही थी। एक चीज जो मैंने सीखी है वो ये है कि अपनी जिंदगी का हर फैसला ये सोचकर नहीं लेते कि हमें ये सब अकेले करना पड़ेगा। माहिर का रोशन चेहरा धुंधला पड़ता जा रहा था। माला ने पलकें झपकाईं। आंसू टूट के गालों पे गिरे। क्या तुम एक लम्हे के लिए ये सोच सकती हो कि तुम्हें कुछ भी अकेले नहीं करना पड़ेगा? मैं तुम्हारे साथ हूंगा। क्या तब तुम्हारे लिए फैसला आसान होगा? वो मजीद उसका चेहरा नहीं देख सकती थी। उसने रुख मोड़ लिया। वो अब वापस पुलिस स्टेशन को देख रही थी, जिसकी दीवारों के अंदर एक जादूगर कैद था। अभी अभी मैं कोई फैसला लेने की कंडीशन में हूं क्या? अभी की बात नहीं कर रहा। कहा ना बदल को ढूंढ लेंगे हम, लेकिन उसके बाद मैं चाहता हूं तुम वापस जाने या ना जाने का फैसला ये सोचकर मत करो कि तुम तन्हा होगी। मैं पहले भी तुम्हारे साथ था और अब भी तुम्हारे साथ होऊंगा। पत्थर पे लकीर खींच के बताता हूं। माला ने चेहरा मोड़ के उसे नहीं देखा। अलबत्ता कनखियों से वो देख सकती थी कि खाकी कोट वाला मर्द अपनी जगह से उठ रहा था। वो एक ट्रैश कैन तक गया और कप उसमें गिरा दिया। वो जानते थे उसने आधा कप भी नहीं पिया होगा। उसके कॉफी स्नॉब दिमाग को इस तरह की कॉफी हरगिज गवारा नहीं थी। वो उसे बहुत ठीक से समझने लगी थी, या शायद वो उसको अब तक नहीं समझती थी। वो वापस उसके करीब आ रहा था, उसके आयन सामने, यहाँ तक कि उसके पीछे पुलिस स्टेशन का मंजर ब्लॉक हो गया। माला ने चेहरा उठा के उसे देखा। वो जवाब मांगने नहीं आया था, वो उसे घर चलने के लिए कह रहा था। वो सारी रात पुलिस स्टेशन में नहीं गुजार सकते थे। माला उस रात नहीं सोई। वो बालकनी में कंबल लिए सर्दी में बैठी रही। जानती थी कि दूसरी जानिब वो भी बैठा है। कुछ देर बाद वो उससे कुछ पूछ लेता था। कभी वो जवाब देती, कभी खामोश रहती। आंसू बार बार उबल कर आ रहे थे। कभी कभी वो चंगेज और सारी पुलिस की शान में गुस्से से कुछ बोलने लग जाती, तब वो तसल्ली से सुनता और जवाब में बस इतना कहता, पुलिस वालों को किसी से कुछ उगलवाना नहीं आता माला।
تمہیں آتا ہے؟ بولے تو تم بھی ایک لفظ نہیں۔ دیوار کے پار خاموشی چھا گئی۔ میں اور کیا کرتا؟ کچھ نہیں۔ وہ مزید کچھ نہیں بولی۔ درمیان میں کسی پل اسے اونگ آ گئی جیسے بہت رونے کے بعد آتی ہے۔ اس کی آنکھ فون کی مسلسل بیل سے کھلی۔ ہڑبڑا کے اٹھ بیٹھی۔ ماہر کال کر رہا تھا۔ وہ اب ہمسائے میں موجود بالکنی میں نہیں تھا۔ صبح کی روشنی پھیل چکی تھی اور وہ نیچے لابی میں اس کا منتظر تھا۔ آلیان کی رہائی کا وقت قریب تھا۔ اگر انہوں نے آلیان سے بات کرنی تھی تو ان کے پاس ایک آخری موقع تھا۔ ٹریفک کے باعث انہیں دیر ہو گئی۔ جب تک وہ دونوں پولیس اسٹیشن میں داخل ہوئے آلیان کی رہائی کا پروانہ جاری ہو چکا تھا۔ داخلی راہداری کے بائیں طرف ایک ہال سا بنا تھا۔ ماہر اس طرف مڑ گیا تو وہ اس کے پیچھے آئی۔ وہاں جالی دار ونڈو تھی جس کے سوراخ میں سے ایک آفیسر ٹرے آگے کو دھکیل رہا تھا۔ سامنے کھڑے آلیان نے ٹرے اپنی طرف کھینچی، اس پر رکھی گڑی کلائی پر پہنی، والیٹ جیب میں ڈالا، اسٹرا دوسری جیب میں، پھر لیپ ٹاپ اٹھا کے پلٹا ہوا تو ان دونوں کو دیکھا۔ بے اختیار مسکرا دیا۔ مسٹر اینڈ مسز اسمتھ، آ گئے آپ لوگ؟ اس کی آنکھیں اسی طرح چمک رہی تھیں۔ وہ دونوں اس کے عین سامنے آ رکے۔ اس سے باری باری ان کے چہرے دیکھے جو شدید سنجیدہ دکھائی دیتے تھے۔ قانون کے مطابق پولیس مزید قید نہیں رکھ سکتی مجھے۔ اگر آپ دونوں کو برا نہ لگے تو کیا میں جا سکتا ہوں؟ کل میرا ٹیسٹ ہے۔ کیسے انسان ہو تم؟ وہ مزید ضبط نہیں کر سکتی تھی۔ تمہیں ایک ماں پر ترس نہیں آتا؟ نہ اپنی ماں پر آیا نہ تم پہ آئے گا۔ جب میرا اس کیس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے تو میں ترس کس پہ کھاؤں؟ پھر اس نے ماہر کو دیکھا اور اسی طرح مسکرایا۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میرا تعاقب کروائیں گے اور اپنے بندے میرے پیچھے لگائیں گے کہ شاید میں آپ کو اس جگہ لے جاؤں جہاں میں نے اس بچے کو رکھا ہوا ہے تو آپ غلط ہیں۔ میں یہاں سے سیدھا لائبریری جا رہا ہوں۔ مجھے وہاں پر بیٹھ کے پڑھنا ہے، اس لیے کوشش کیجیے گا کہ اپنے تعاقب کاروں کو میرے پیچھے مت بھیجیں۔ اگر مجھے معلوم ہوا کہ کوئی میرا تعاقب کر رہا ہے تو میں آپ لوگوں پر ہیراسمنٹ کا دعویٰ بھی کر سکتا ہوں۔ مجھے اپنی رائٹس معلوم ہیں۔ اس کی مسکراہٹ ایک لمحے کے لیے بھی چہرے سے جدا نہیں ہوئی تھی۔ ان کے ساتھ سے گزر کے وہ باہر نکل گیا۔ مالا بے اختیار اس کے پیچھے گئی۔ مالا، ماہر نے اسے پکارا لیکن وہ کچھ نہیں سن رہی تھی۔ وہ سڑک کے کنارے پہنچا تھا جب وہ عین اس کے پیچھے آ رکی۔ اب ہم پولیس اسٹیشن میں نہیں کھڑے، تم صرف مجھے اتنا بتا سکتے ہو کہ وہ زندہ ہے یا نہیں۔ سڑک کے دہانے کھڑا نوجوان جادوگر تسلی سے اس کی طرف پلٹا۔ میں نے کوئی وائر نہیں پہن رکھی، نہ میں تمہاری کوئی ریکارڈنگ کر رہی ہوں۔ وہ امید اور خوف کے درمیان اسے دیکھ رہی تھی۔ پلیز مجھے اتنا بتا دو، کیا وہ زندہ ہے؟ آلیان چند لمحے مسکرا کے اسے دیکھتا رہا، پھر اسبات میں گردن کو خم دیا۔ پھر اس نے ماہر کی طرف دیکھا جو قریب پہنچ چکا تھا اور جیسے نگاہوں میں اجازت چاہی۔ میں جاؤں؟ صرف ایک بات۔ آلیان ٹیکسی کو پکارتے پکارتے ٹھہر گیا۔ کیل۔ آلیان نے سوالیہ برو اٹھائی۔ میں اسپودی میں کیل ڈالتا ہوں۔ بائربل نے اپنی ریسپی میں اس کا ذکر نہیں کیا تھا۔ نوٹڈ۔ آلیان نے مسکرا کے 2 انگلیاں ماتھے تک لے جا کر سلام کیا اور پلٹ گیا۔ تیز قدموں سے چلتا وہ ٹیکسی سٹینڈ کی طرف جا رہا تھا، آزاد، بے پرواہ۔ اس سمے کشمالہ کا دل چاہا کہ کوئی گاڑی تیزی سے آئے اور اسے روند کے نکل جائے، لیکن وہ ایسی خواہش نہیں کر سکتی تھی۔ اس صورت میں وہ کبھی یہ نہیں جان پائیں گے کہ اس کا بیٹا کہاں تھا۔ وہ تب تک وہاں کھڑی رہی جب تک آلیان ٹیکسی میں بیٹھ نہیں گیا۔ دروازہ بند کرنے سے پہلے اس نے ہاتھ باہر نکال کر اسے الوداعی انداز میں ہلایا تھا۔ مالا نے مٹھیاں اتنی زور کی بھینچنے کے ناخن ہتھیلی میں پیوست ہو گئے۔ وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے بیٹے کا اغواکار اس کے سامنے جا رہا تھا اپنی زندگی جاری رکھنے، اور وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اسے جانے دو، ہم اسے ڈھونڈ لیں گے، اور بدر کو بھی، وہ دھیرے سے اس کے ساتھ بولا تھا۔ مالا نے سر جھکا دیا۔ وہ ابھی اس کو بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی، وہ ساری دنیا سے خفا تھی۔ چپ چاپ وہ کار کی طرف بڑھ گئی۔ آج اس نے ماہر سے بس پہ جانے کی ضد نہیں کی تھی، اسے بس گھر جانا تھا اور بہت سارا رونا تھا۔ عالیہ نے ٹیکسی ڈرائیور کو مطلوبہ لوکیشن سمجھا دی اور ٹیکسی آگے بڑھ گئی تو اس نے احتیاط سے پیچھے دیکھا۔ اس کی نگاہوں کے سامنے کوئی کار اس کے تعاقب میں دکھائی نہیں دیتی تھی، لیکن اگر پولیس یا ماہر کے بندے اس کا تعاقب کر رہے تھے تو وہ اتنی آسانی سے نمایاں نہیں ہوں گے۔ اس نے ڈرائیور کو اس علاقے کے چند چکر کاٹنے کے لیے کہا، اس کے بعد وہ ٹیکسی بدل لے گا۔ پھر موبائل کی اسکرین روشن کی، بیٹری کم رہ گئی تھی۔ وہ جانتا تھا اب اس کی تمام کالز ریکارڈ ہو رہی ہوں گی، لیکن اس کو پولیس سے نمٹنے کے سارے طریقے آتے تھے۔ سیٹ بیلٹ پہن لیں، مسلسل ہوتی ٹو ٹو پہ ڈرائیور نے اکتا کے کہا۔ عالیہ نے کھینچ کے سیٹ بیلٹ نکالی اور بغل میں اڑائی، لیکن وہ لگی نہیں، واپس کھینچ گئی۔ اس نے زور سے اسے دوبارہ کھینچا اور بغل میں پیوست کرنا چاہا۔ تمہاری سیٹ بیلٹ خراب ہے، اکتا کے کہا۔ ڈرائیور نے جواباً بڑبڑا کر کار آہستہ کی اور پیچھے مڑا۔ میں لگا دیتا ہوں، 1 منٹ۔ ڈرائیور بازو لمبا کر کے اس کی طرف جھکا۔ عالیہ نے دونوں ہاتھ پیچھے کر دیے۔ ڈرائیور نے سیٹ بیلٹ کا سرا پکڑا اور اسے مزید کھینچا۔
आलियान सर झुकाए बकल को देख रहा था। एक मिनट, तुम्हारे बकल के अंदर तो... उसने टूटे बकल को देखकर चौंक के चेहरा उठाया। उसी पल ड्राइवर ने हाथ में पकड़ी सिरिंज जोर से उसकी रान में घूम दी। आलियान ने तेजी से उसके बाजू में नाखून पेवस्त किए, उससे अपने ऊपर से धकेलना चाहा, लेकिन इंजेक्शन में मौजूद केमिकल का असर बहुत तेज था। चंद ही लम्हे में उसके हाथ बेजान हो गए। वो हरकत न कर सका, सिर्फ एक लफ्ज उसकी जुबान पे अटक गया, ज़ियाद। उसका जहन किसी दूर तारीक वादी में था, जैसे वो किसी स्याह समंदर के वस्त में डूबे हुए जहाज का कोई तख्ता हो जो आहिस्ता आहिस्ता पानी की सतह पर उभर रहा हो। उसने आंखें खोली, हर तरफ स्याही थी, कुछ खुरदुरा सा था जो चेहरे से टकरा रहा था। आलियान ने पलकें झपकाईं। उसके चेहरे पर शायद कोई स्याह बोरी नुमा कपड़ा था जो उसकी जिल्द से मुसलसल रगड़ खा रहा था। उस कपड़े के नन्हे नन्हे सुराखों से उसे एक धुंधला सा मंजर दिखाई दे रहा था, सुरमई दीवारें, इर्द गिर्द ठहरते लोग। आलियान ने चेहरा दाईं बाईं झटका, कदमों के करीब आने की आवाज आई। किसी ने गर्दन पर बंधी रस्सी की गिरह खोली, जैसे उसकी गर्दन किसी तौक से आजाद हुई हो। किसी और ने खींच के वो कपड़ा चेहरे से ऊपर खींचा। वो उसकी जिल्द से रगड़ खाता उतरा तो उसके मुंह से सिसकारे निकले। उसने बेजारी से पलकें झपकाईं। एकदम से तेज रोशनी के बाइस आंखें चुंधिया गई थीं। उसकी बसरत माहौल की रोशनी के लिहाज से एडजस्ट हुई तो उसने देखा सामने एक खाली कुर्सी रखी थी। वो खुद एक कुर्सी पर बैठा था, उसके पैर और हाथ वायर से बंधे थे। उसने दाएं बाएं देखा, जिस हद तक गर्दन मोड़ सकती थी। यकीनन उसके पीछे असलह लिए चंद अफराद खड़े थे। उसने चेहरा वापस कुर्सी की तरफ मोड़ा। अब वो खाली नहीं थी, कोई था जो उस पर बैठ रहा था। नौजवान जादूगर बेख्तियार मुस्कुरा दिया, भूख मार के आंखों पर आए बाल हटाए, फिर सर को झटका। माथे के बाल मजीद एक तरफ हुए। अब उसकी बसारत मुकम्मल साफ थी और वो सामने बैठे शख्स को देख सकता था। मेरा ख्याल था मुझे अगवा करने की गलती ज़ियाद करेगा, लेकिन आप भी पीछे नहीं रहे माहिर बे। खाकी कोट वाले माहिर फरीद उसके सामने टांग पर टांग जमाए बैठा था। यूं के कोहनी कुर्सी के हद पर रखे दो उंगलियां गाल तरे ठहरी थी। वो बहुत इत्मीनान से उसे देख सकता था। पानी मिल सकता है? मैं काफ़ी डिहाइड्रेटेड महसूस कर रहा हूँ, आलिया ने कहते हुए कोहनी के अंदर वाली तरफ अपनी पहलू से रगड़ी। माहिर ने पीछे किसी को इशारा किया। जब तक उसका पानी आया वो दाएं बाएं गर्दन घुमा कर अतराफ का जायजा ले चुका था। यह सुरमई दीवारों वाला कोई काठ कबाड़ से लेस कमरा था, जैसे किसी फैक्ट्री का वेयर हाउस हो। एक शख्स ने स्ट्रॉ वाली बोतल उसके सामने की। उसने होंठ में स्ट्रॉ रखकर दो घूंट भरे, फिर चेहरा पीछे किया। नापसंदीदगी से प्लास्टिक के स्ट्रॉ को देखा, फिर वापस माहिर को। जी माहिर बे, अब बताइए आगे क्या होगा? वो मुस्कुरा रहा था। माहिर उसे खामोशी से उसे देखे गया। जब चंद लम्हे यूं ही गुजर गए तो आलियान ने समझ कर सर हिलाया। आपकी वजह से मेरा एग्जाम रह गया। चले कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या होगा। उसने निगाहें दाएं बाएं घुमाई। ये यकीनन आपकी किसी अंडर कंस्ट्रक्शन साइट का एक कमरा है। आप कोई गैंगस्टर या माफिया बॉस नहीं है जो आपके डिस्पोजल पे ऐसी गुमनामे मारते हों। ज्यादा देर आप मुझे यहाँ नहीं रख सकते, क्योंकि आप कानूनन कोई गलत काम करना नहीं चाहते। हाँ, माला के लिए। उसकी मुस्कुराहट मायने खेज हो गई। आपने आज कानून को अपने हाथ में लेने का फैसला कर लिया है। अच्छी तब्दीली है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या होगा। माहिर की मुस्कुराहट गहरी हुई। वो उसे दिलचस्पी से उसे देखे गया। अब आप ये कहेंगे कि आपके ये मिनियंस मेरे ऊपर टॉर्चर करेंगे, मेरे नाखून उखाड़ेंगे, या मुझे मारेंगे पीटेंगे, या पानी में मुझे डुबकियां देंगे, और उस टॉर्चर से घबरा कर मैं आपको बदर की लोकेशन बता दूंगा। आपका प्लान अच्छा है, लेकिन इसमें दो मसले हैं। पहली बात, वो उसे ढीठ मुस्कुराहट के साथ कह रहा था, मैं हर किस्म का टॉर्चर बर्दाश्त कर सकता हूँ, क्योंकि आपकी तरह मैं नाजो नेम में नहीं पला, ना ही एक शानदार लाइफ का आदी हूँ। मैं गलियों में बड़ा हुआ हूँ और मैंने बहुत भूख और कसम पुरसी के हालात देखे हैं। मैं लक्कड़ हजम पत्थर हजम हूँ। बहुत मेहनत से अपनी ये ज़िंदगी बनाई है मैंने, इसलिए आपके टॉर्चर से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, आपको पड़ेगा। उसकी मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। आपको कोई माफिया बॉस नहीं है जो बेरहमी से किसी दूसरे इंसान के ऊपर होता जुल्म देख सके। आपका ज़मीर आपको कभी माफ़ नहीं कर सकेगा। इसलिए अव्वल तो आप मुझे कत्ल नहीं कर सकते, दूसरा आप फिल्मों की तरह मुझे घुटने में गोली मार सकते हैं और मुझे जिस्मानी तकलीफ देकर चंद लम्हे मुझसे कुछ उगलवाने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन अगर मेरा खून ज़्यादा बह गया और मैं मरने के करीब हुआ तो आपके हाथ पाँव फूल जाएंगे और आप खुद मुझे अस्पताल भेज देंगे, और मैं होश में आते ही पुलिस के पास चला जाऊंगा। आप मुश्किल में पड़ जाएंगे, क्योंकि आप इस मुल्क में फॉरेनर हैं। इसलिए अब आप जो भी करें सोच समझ के करें।
کیونکہ مجھے اغوا کر کے آپ ایک جرم تو کر ہی چکے ہیں۔ ماہر انہی نظروں سے اسے دیکھتا رہا، پھر گہری سانس لی۔ پولیس اسٹیشن میں نے تم سے کوئی بات نہیں کی کیونکہ میں تم سے اس طرح ون آن ون بات کرنا چاہتا تھا۔ اچھا ہاں، سمجھ گیا۔ آریان نے سمجھ کے سر ہلایا۔ آپ مجھے ٹارچر نہیں کریں گے، پہلے آپ مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کریں گے، میرے کسی راز کو منظر عام پہ لانے کی دھمکی دیں گے جس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، یا میرے کسی قریبی شخص کی جان لینے کی دھمکی دیں گے، اس سے بھی مجھے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میرے قریب کوئی ہے ہی نہیں، نہ میری زندگی میں کوئی رشتہ ہے، نہ کوئی محبت، نہ انسان۔ میں اپنی ایسی کوئی کمزوری رکھتا ہی نہیں ہوں جو میری لائبلٹی بنے۔ آپ میری کسی کمزوری، کسی محبت یا کسی ذاتی مفاد سے واقف ہی نہیں ہیں، نہ ہو سکتے ہیں، اس لیے میں پہلے ہی بتا دوں یہ طریقہ میرے اوپر کارگر ثابت نہیں ہوگا۔ ماہر نے اس بات میں سر ہلایا۔ ریلیکس کیڈ، میں نہ تمہیں ٹارچر کروں گا نہ ہی بلیک میل۔ میں تم سے صرف ایک دفعہ پوچھوں گا، وہ بچہ کہاں ہے؟ آریان مسکرا دیا، آنکھوں کی چمک بڑھ گئی۔ وہ جہاں بھی ہے آپ اسے نہیں ڈھونڈ سکتے، وقت آنے پہ وہ خود ہی اپنی ماں کے پاس پہنچ جائے گا، آپ درمیان میں کیوں پڑتے ہیں؟ تھوڑا اور پانی مل سکتا ہے؟ کہنے کے بعد آلیان نے دائیں بائیں دیکھا، کوئی اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا، نہ ہی ماہر نے اس دفعہ کسی کو پانی لانے کا حکم دیا۔ اس نے شانے اچکا دیے۔ خیر، مجھے ڈی ہائیڈریٹڈ رکھ کے آپ مجھ سے کچھ اگلوا نہیں سکتے۔ پولیس اسٹیشن میں ہر شخص تم سے کچھ اگلوانے کی کوشش کر رہا تھا، صرف میں تھا جو تمہیں سن رہا تھا۔ کلائی پر بندھا آلیان گردن سیدھی اٹھائے اسی مسکراہٹ سے اسے دیکھے گیا۔ تمہیں لگتا ہے آلیان کہ تم سے کوئی کچھ اگلوا نہیں سکا، لیکن مجھے جو چاہیے تھا وہ تم نے مجھے اپنے منہ سے بتا دیا۔ آلیان نے سوالیہ ابرو اٹھایا۔ اس دنیا میں سب سے قیمتی چیز انفارمیشن ہوتی ہے، تم نے مجھے وہ خود ہی انفارمیشن دے دی جس کی مجھے تلاش تھی۔ ویری انٹرسٹنگ، مثلاً میری اسمودی کی ریسپی۔ آلیان دھیرے سے ہنس دیا۔ اگر آپ کے نارسسٹک ذہن کو لگتا ہے کہ میں آپ سے بیربل سے متاثر ہو کر آپ کو اسٹاک کرتا ہوں، یا آپ کے لائف اسٹائل کو… ماہر نے ہاتھ اٹھا دیا، اس کی بولتی زبان خاموش ہو گئی۔ مجھ سے متاثر ہونے والا شخص میرے لائف اسٹائل کو صرف اسٹاک کر سکتا ہے، لیکن صرف ایک شخص ہے جو اس اسمودی کو بنا کے پینے کی زحمت کرے گا۔ ماہر نے ٹانگ سے ٹانگ ہٹائی اور قدرے آگے کو جھکا۔ ان دونوں کے درمیان کوئی میز نہیں تھی، صرف خلا تھی اور خاموشی۔ ایسا شخص جو میرے جیسا ہو، یعنی ہیلتھ فریک۔ آلیان کے ابرو ناسمجھی سے اکٹھے ہوئے۔ تم ایک ہیلتھ فریک ہو، تمہیں اپنے انوائرمنٹ کی فکر ہے، تم ڈرنک نہیں کرتے، ڈرگز نہیں لیتے کیونکہ تمہیں اپنی صحت کا خیال ہے، اور اس انفارمیشن سے آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ تو نے درست کہا تم نے، میں کوئی مافیا باس نہیں ہوں، نہ ہی میرے ڈسپوزل پہ… ماہر نے ہاتھ سے پیچھے کھڑے آدمیوں کی طرف اشارہ کیا۔ نہ ہی میرے ڈسپوزل پہ گینگسٹر یا کرائے کے گونڈے ہوتے ہیں جو کسی شخص کو اغوا کر کر اس پر ٹارچر کریں۔ میں زیاد سلطان نہیں ہوں جو کسی کو جسمانی اذیت دوں۔ میں ماہر فرید ہوں۔ میں زندگیاں لیتا نہیں ہوں، ان کو بچاتا ہوں۔ لوگ میرے پاس اپنے مسئلے لے کر آتے ہیں اور میں اپنی پیپلز اسکل سے ان کے مسئلے حل کرتا ہوں، اور آج میرے پاس اس شخص کا مسئلہ حل کرنے کا موقع ہے۔ مالا کا مسئلہ؟ ماہر نے سر دائیں بائیں ہلایا۔ لیانا اور ایلف کا مسئلہ۔ وہ کون ہے؟ آلیان نے آنکھوں کی پتلیاں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ لیانا اور ایلف دو جڑواں لڑکیاں ہیں، ٹین ایج ہے۔ ان کا باپ انقرہ میں ایک اہم سرکاری آفیسر ہے۔ کچھ عرصے قبل وہ میرے پاس ایک مسئلہ لے کر آیا تھا۔ آلیان ٹھہر کے اسے سننے لگا۔ خطرے کی گھنٹی دور کہیں بج رہی تھی۔ نامحسوس انداز میں اس نے اپنی کوہنی پھر سے پہلو میں رگڑی۔ تمہاری کوہنی پر خارش اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ یہ انجیکشن سائٹ ہے۔ آلیان نے چونک کے اپنے بازو کو دیکھا۔ کوہنی پر ننا سا بینڈیج لگا تھا۔ لیکن مجھے ٹرینکولائزر تو ٹانگ میں لگا تھا۔ ہاں، ٹرینکولائزر ٹانگ میں لگا تھا، لیکن تمہارا بلڈ سیمپل ہم نے تمہارے بازو سے لیا تھا۔ بلڈ سیمپل؟ کہاں نا، لیانا اور ایلف کو میری مدد کی ضرورت ہے۔ ان کے گردے ایک ایکسیڈنٹ میں ضائع ہو گئے تھے۔ وہ دو لڑکیاں زندگی اور موت کے درمیان لٹکی ہوئی ہیں۔ ان دونوں کو ایک ایک گردہ چاہیے۔ ٹرانسپلانٹ کمیٹی ان کو گردہ نہیں دے گی کیونکہ وہ لسٹ پہ بہت نیچے آتی ہیں، اور آج کل آرگن مافیا کے اوپر کافی سختی ہے، اس لیے ان کو بلیک میں بھی کڈنی نہیں مل رہا۔ آلیان کے چہرے کی رنگت بدلنے لگی۔ وہ پلک تک نہ جھپک سکا۔ ایسے میں نے سوچا کہ وہ کون ہے جس کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، جس کی زندگی میں کوئی محبت، کوئی کمزوری نہیں ہے۔ اگر اس کے دونوں گردے نکال لیے جائیں تو کوئی اسے مس نہیں کرے گا، اور میرے اوپر کسی کی جان لینے کا گناہ بھی نہیں ہوگا کیونکہ میں 2 زندگیاں بچا رہا ہوں۔ باقی رہے تم، تو تمہاری زندگی ڈائلسس پہ چل جائے گی۔ اب تک اپنی صحت کمائی سے تم نے اتنا مال تو اکٹھا کر لیا ہوگا کہ ساری زندگی کے لیے ڈائلسس افورڈ کر سکو۔ بہت سے لوگ رہتے ہیں ڈائلسس پہ، کئی برس، تم بھی رہ لوگے۔
لیکن اس کے بدلے تم 2 لڑکیوں کی زندگی بچاؤ گے. میرے جیسے باضمیر آدمی کے لیے اس سے اچھا سودا کیا ہوگا؟ اور ہاں، یہ تو میں کہنا بھول گیا کہ اس سرکاری آفیسر نے میری بلڈنگ کا پرمٹ بھی جاری کرنا ہے. یوں بہت سے لوگ جو میری کنسٹرکشن سائٹ کے ساتھ جڑے ہیں، ان کے رزق میں کسی قسم کی تنگی نہیں آئے گی. آلیان نے اپنی طرف چہرہ گھمایا تو دائیں جانب لہراتا پردہ دکھائی دیا. اس کی نگاہوں کا تعاقب دے کر ایک شخص آگے بڑھا اور وہ پردہ ہٹایا. وہ پلاسٹک کی شیٹ تھی جس کے پیچھے ایک عارضی آپریشن تھیٹر قائم تھا. 2 نیلے اسکربس میں موجود افراد سر پر ٹوپی اور چہرے پر ماسک پہنے وہاں کھڑے تھے. آلیان نے بے اختیار واپس ماہر کو دیکھا. تم بلف کر رہے ہو. میں مالا کے بچے کے لیے صرف بلف کروں گا؟ آلیان سادان کی رنگت یکدم زرد پڑ گئی. عارضی آپریشن تھیٹر میں دکھائی دینے والے آلات جراحی تیز روشنی میں دمک رہے تھے. تم ایسا نہیں کر سکتے. درست کہہ رہے ہو. اگلے 90 منٹ تک میں ایسا نہیں کر سکتا کیونکہ ماہر نے کلائی پر بندی گھڑی دیکھی. وہ سرکاری آفیسر انقرہ میں رہتا ہے. میرے اطلاع دینے کے بعد اس کے آدمی وہاں سے نکل پڑے تھے. وہ ایک کولنگ کنٹینر میں تمہارے گردے یہاں سے انقرہ لے کر جائیں گے جہاں سرجری ہوگی. البتہ ان کے یہاں پہنچنے میں 90 منٹ باقی ہیں. پولیس اور دیگر معاملات بھی وہ خود ہی ہینڈل کریں گے. میرا کام صرف ان کو گردے صحیح سلامت پہنچانا ہے. یعنی ماہر نے گھڑی والا ہاتھ نیچے کیا. تمہارے پاس 90 منٹ ہیں، نہ صرف مجھے یہ بتانے کے لیے کہ وہ بچہ کہاں ہے، بلکہ تمہاری بتائی معلومات ان 90 منٹ کے اندر درست ثابت ہونی چاہیے، ورنہ میں تمہیں ان کے حوالے کر دوں گا، کیونکہ جس لمحے وہ یہاں پہنچ جائیں گے معاملہ میرے ہاتھ سے نکل جائے گا. آلیان نے چہرہ دائیں بائیں موڑا. ساتھ کھڑے آدمیوں کے سنجیدہ تاثرات، ان کے اسلحے، ویئر ہاؤس کی اونچی دیواروں اور پھر پلاسٹک کے پھڑ پھڑاتے پردے کو دیکھا. تم ایسا نہیں کر سکتے. میرا ایسا کرنے سے ایک جادوگر اس قابل نہیں رہے گا کہ وہ دوبارہ کسی پہ جادو کر سکے. میں انسانیت کے ساتھ ایک بھلائی کرنے جا رہا ہوں. آلیان کی رنگت لٹھے کی مانند سفید ہو چکی تھی. وہ چند لمحے دائیں بائیں دیکھتا جیسے اس حقیقت کو پروسیس کرنے کی کوشش کر رہا تھا. تم نے درست کہا تھا. تمہارے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے. تم نے صرف جنات میں دوست بنائے. اب ان کو بلاؤ اور ان سے کہو کہ وہ انسانوں سے لڑیں اور تمہیں یہاں سے نکالیں. اس سے بے اختیار ماہر کو دیکھا. اس کی آنکھوں کی چمک ویران ہو چکی تھی. وہ دونوں جانتے تھے کہ ایسے موقعوں پر سب سے پہلے جنات دور بھاگتے ہیں. اگر تم مجھے بتا دو کہ وہ بچہ کہاں ہے تو میں تمہیں جانے دوں گا. سرکاری پولیس آفیسر کے آدمیوں کو کال کر کے کہہ دوں گا کہ پولیس کی ریڈ کا خطرہ تھا، اس لیے مشن ناکام ہو گیا اور تم بھاگ گئے. بدلے میں میری عمارت کے پرمٹ کو نقصان پہنچے گا، لیکن کوئی بات نہیں، تمہارے گردے بچ جائیں گے اور مالا کا بیٹا. آلیان چند لمحے اسے دیکھتا رہا. تمہارے پاس 88 منٹ ہے. اس کے بعد ایک طویل زندگی جو ڈائلسس پہ وہ بلت میں ہے. ماہر ایک لمحے کے لیے کچھ بول نہ سکا. بلت کی رنگین سیڑھیوں کے سامنے جو عمارتیں ہیں ان میں فیروزی رنگ کی عمارت کے سب سے ٹاپ فلور پر جو اپارٹمنٹ ہے وہ رک رک کر بتا رہا تھا. اس اپارٹمنٹ میں وہ اس وقت موجود ہے. تم پولیس کو بھیج کر اسے بازیاب کرا سکتے ہو. ماہر چند لمحے بے یقینی سے اسے دیکھے گیا، جیسے اسے خود بھی یقین نہ آ رہا ہو کہ اتنی جلدی وہ بتا دے گا. اگر یہ انفارمیشن غلط نکلی تو تم جانتے ہو تمہارے ساتھ کیا ہوگا. آلیان نے تیزی سے سر ہلایا. میں سچ کہہ رہا ہوں، وہ وہی ہے. میں نے اسے خود وہاں چھوڑا تھا اور اس کے ساتھ صرف ایک نینی ہے. کوئی اسلحہ اٹھا انسان نہیں ہے. پولیس کو کسی مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. ماہر نے موبائل نکالا. چنگیز کا نمبر ملانے سے پہلے اس نے ایک دفعہ پھر آلیان کا چہرہ دیکھا. اگر یہ انفارمیشن غلط ہوئی، میں کیوں غلط انفارمیشن دوں گا؟ میری زندگی داؤ پہ لگی ہے، جلدی کرو. وہ دبا دبا سا چلایا تھا. گھڑی کی ہر گزرتی ٹک ٹک اس کا خون خشک کر رہی تھی. وہ جانتا تھا ماہر فرید مذاق نہیں کر رہا. وہ آپریشن تھیٹر بھی اصلی تھا اور اس کی دھمکی بھی. چنگیز، وہ فون کان سے لگا ایک طرف آ گیا. تمہیں ایک جگہ فوری ریڈ کرنا ہے. بلد کی رنگین سیڑھیوں کے سامنے. وہ واپس آلیان کے سامنے آ کے بیٹھا تو نوجوان خاموش رہا. کوئی کچھ نہ بولا یہاں تک کہ کئی منٹ گزر گئے. بالآخر فون کی گھنٹی بجی. آلیان کا سانس رک گیا. ماہر نے تیزی سے موبائل کان پہ لگایا. کیا ہوا؟ ہم نے فیروزی عمارت پہ ریڈ کیا ہے اور یہاں کوئی نہیں ہے. ماہر نے چونک کے کرسی پر بندھے ہوئے آلیان کو دیکھا. یہاں ایک نوجوان کپل رہ رہا ہے. سیاح ہیں وہ تمہاری انفارمیشن غلط تھی. 1 منٹ. اس نے کال بند کی اور تیزی سے آلیان تک آیا. ایک دم زور سے اس کا چہرہ مٹھی میں دبوچ لیا. کون سا گیم کھیل رہے ہو تو میرے ساتھ؟ وہ زور سے غرایا. نہیں، میں سچ کہہ رہا ہوں. اس کی پھنسی پھنسی آواز نکلی تو ماہر نے جھٹکے سے اس کا چہرہ چھوڑا. وہ گہرے گہرے سانس لینے لگا. فیروزی عمارت خالی ہے، وہاں کوئی نہیں ہے. تمہیں ابھی تک یقین نہیں آیا کہ میں تمہارے جسم کا ہر عضو نکال سکتا ہوں اور میں نے فیروزی نہیں کہا تھا. آلیان اتنی ہی اونچی آواز میں بولا تو ماہر بولتے بولتے رک گیا. واٹ؟ میں نے سبز کہا تھا. پستہ رنگ کی سبز عمارت. تم؟ تیش کی ایک لہر اس کے اندر اٹھی.
لیکن ابھی اس کا وقت نہیں تھا. اس نے کال ملا کر فون کان سے لگایا. ساتھ میں کوئی پستہ رنگ کی سبز عمارت ہے؟ ہاں بالکل سامنے ہے. چنگیز چونکا. لیکن پہلے تم نے فیروزی کیوں کہا؟ جلدی جاؤ چنگیز، بچہ اس عمارت میں ہے. اب کہ وہ آلیان کے سامنے بیٹھا تو نوجوان جادوگر نے کندھے اچکا دیے. میں نے سبز کہا تھا، فیروزی نہیں. میں جانتا ہوں تم انہیں بھاگنے کا موقع فراہم کر رہے تھے. پولیس کی کارز کا سائرن سن کر وہ خبردار ہو گئے ہوں گے. میں نے سبز ہی کہا تھا ڈیوڈ. تمہاری سماعت میں مسئلہ ہے. اس کا کھویا ہوا اعتماد واپس آ رہا تھا. ماہر خاموشی سے اسے دیکھے گیا. چند لمحے بعد موبائل بجنے لگا. ماہر نے ایک نظر جلتی بجھتی اسکرین پہ ڈالی اور دوسری آلیان پہ. اگر سبز عمارت سے بچہ نہ ملا تو میں تمہارے گردوں کے ساتھ تمہارا ہارٹ بھی ڈونیٹ کروا دوں گا. کال اٹھاؤ. آلیان نے ابرو سے اشارہ کیا. ماہر نے موبائل کان سے لگایا. وہ جانتا تھا کہ ایک فون کال سب کچھ بدل سکتی تھی، کیونکہ بس اتنی سی دیر لگتی ہے ہمیں ایک مختلف انسان بننے میں. انشاءاللہ حاضر ہوں گے اگلے ماہ مالا کی آخری کس کے ساتھ. تب تک آپ اس کو سنیے اور انجوائے کیجیے.